السلام علیکم ویورز، نائنتھ کلاس یونٹ نمبر فور، سیلز اینڈ ٹیشوز، دا لیکچر نمبر از 3. دا ٹاپک از ہسٹری آف دا فارمولیشن آف سیل تھیوری. اس ٹاپک میں ہم سیل تھیوری کی ہسٹری کے بارے میں پڑھیں گے. جو بایولوجی کی ہسٹری ہے وہ اس کو جو ہے وہ اینشینٹ گریکس نے فرسٹ ٹائم آرگنائزڈ کیا ان دی فارم آف ڈیٹا آف نیچرل ورلڈ. سب سے پہلے ارسٹوٹل ہے. ارسٹوٹل نے ایک آئیڈیا پریزنٹ کیا کہ جتنے بھی جانور یا پھر پودے ہیں وہ آپس میں جو ہے وہ کچھ ایسی چیز کوئی ایک میٹیریل ہے جو ان کا آپس میں ریلیٹڈ ہے، جو ان کا آپس میں تعلق ہے. اس آئیڈیا کے دینے کے بعد جو ہے وہ کچھ ایسے سوالات اٹھے کہ وہ جو فنڈامنٹل سٹرکچر ہے، کیا سارے کے سارے جو آرگنیزمز ہیں وہ ایک ہی یونٹ سٹرکچر کو شیئر کرتے ہیں، لیکن مائکروسکوپ سے پہلے اس کا کوئی بھی جواب نہیں دیا گیا. تو مائکروسکوپ جب پہلی دفعہ ایجاد ہوئی 17th century میں، تو کوئی بھی یہ نہیں جانتا تھا کہ لیونگ آرگنیزم جو ہیں وہ ایک ہی فنڈامنٹل یونٹ شیئر کرتے ہیں، اور وہ فنڈامنٹل یونٹ سیل کہلاتا ہے. سیل کو پہلی دفعہ ایک برٹش سائنٹسٹ نے ڈسکرائب کیا، اور وہ برٹش سائنٹسٹ رابرٹ ہوک تھا. 1665 میں فرسٹ ٹائم اس نے سیل کو جو ہے وہ ڈسکرائب کیا. اس نے اپنی خود کی بنائی ہوئی لائٹ مائکروسکوپ کے نیچے جو ہے وہ کارک کا، یعنی کہ چھال کا ٹکڑا لیا اور اس کو مائکروسکوپ کے نیچے اسٹڈی کیا. ہک نے یہ دیکھا کہ جو ہنی کومب ہے، ٹھیک ہے، یعنی شہد کا جو چھتا ہوتا ہے، اس میں چھوٹے چھوٹے کمپارٹمنٹس خالی موجود ہیں، اور اس نے ان چھوٹے چھوٹے کمپارٹمنٹس کو سیلولائی کا نام دیا. اس کے بعد یہ جو اس کی سیلولائی کی ٹرم تھی، یہ ہمارے لیے سیلز کے طور پر استعمال کی گئی. اور جو فرسٹ لیونگ سیل ہے وہ کچھ چند سالوں بعد ایک نیچرلسٹ نے، اینٹی وان لیون ہک جو سائنٹسٹ تھا، اس نے اس کو جو ہے وہ آبزرو کیا. اس نے دیکھا کہ جو چھوٹے چھوٹے آرگنیزمس ہیں اس کو اس نے واٹر میں سے، پونڈ واٹر میں سے اپنے مائکروسکوپ کے نیچے رکھا اور آبزرو کیا، اور اس نے ان چھوٹے چھوٹے آرگنیزمس کو جو ہے وہ اینیمل کیولز کا نام دیا. رابرٹ ہک جو ہے، جس کے بارے میں پہلے بھی بتایا کہ جس نے فرسٹ ٹائم سیلز کو ڈسکرائب کیا اور انٹروڈیوس کروایا، رابرٹ ہک جو تھا یہ ایک کیمسٹ بھی تھا، میتھمیٹیشین بھی تھا اور فزسٹ بھی تھا. اس نے جو ہے وہ انجینئرنگ میں بہت ساری ایسی ایجادات کی ہیں اور ایسی مشینری بنائی، جیسے کہ میکینیکل ڈیوائسیز ہیں، اس میں ٹائم پیس شامل ہے، کوادرنٹ ہے اور گریگرین ٹیلیسکوپ ہے. یہ جو اس کی ایجادات ہیں اس کے لیے بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ہوئی ہیں. اور یہاں پر ایک اور ایجاد کے بارے میں بتایا ہے، جو کہ ایک کارک کا سلائس ہے جس کو اس نے انڈر مائکروسکوپ رکھا اور اسٹڈی کیا. اس کے بعد آدھی سینچری گزرنے کے بعد جو ہے سیلز کی جو اہمیت تھی وہ بہت زیادہ نہیں تھی بایولوجسٹ کے نزدیک، لیکن 1809 میں جین بیپٹسٹ ڈی لے مارک نے یہ کہا کہ زندگی میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے، یعنی کہ کوئی بھی ایسا جو ہے وہ حصہ نہیں ہے جو کہ سیلولر ٹیشو سے مل کر نہ بنا ہو، یا پھر وہ خود سیلز یا پھر ٹیشوز نہ ہو. تو 1831 میں ایک برٹش بوٹینسٹ رابرٹ براؤن نے ڈسکور کیا کہ سیل کے اندر نیوکلس بھی موجود ہے. پھر 1838 میں، یعنی کہ 7 years later، ایک جرمن بوٹینسٹ جو تھا میتھس شیلڈن، اس نے یہ اسٹڈی کیا کہ جو پلانٹ ٹیشوز ہیں، ٹھیک ہے، اس نے پلانٹ ٹیشوز کو اسٹڈی کیا اور سیل تھیوری کی فرسٹ ٹائم اسٹیٹمنٹ بنائی. اس نے کہا کہ جتنے بھی پلانٹس ہیں یہ سارے کے سارے انڈیویجول سیلز سے مل کر بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور جو سیل ہے یہ فلی انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے. ایک سال بعد، یعنی ان 1839، جرمن زوالوجسٹ تھیوڈور شوان نے بھی یہ رپورٹ کیا. اس نے اینیملس کو اسٹڈی کیا اور کہا کہ اینیملس ٹیشوز جو ہیں یہ بھی انڈیویجول سیلز سے ہی مل کر بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور سیل جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے. تو شیلڈن اور شیوان نے جو ہے وہ سیل تھیوری کو پہلی دفعہ انٹروڈیوس کروایا. اس کے بعد 1855 میں روڈولف ویرچو، جو کہ ایک جرمن فزیشین تھا، اس نے کچھ اہم سیل تھیوری کے بارے میں ایجادات پیش کی، کچھ اہم پوائنٹس جو ہے وہ پیش کیے. اس نے کہا کہ جتنے بھی لیونگ سیلز ہیں وہ جو ہے وہ کیسے وجود میں آئیں گے، تو وہ پری ایگزسٹنگ سیلز سے وجود میں آتے ہیں. پری ایگزسٹنگ سیلز سے مراد جو پہلے سے ہی کسی بھی لیونگ آرگنیزم کی باڈی میں موجود ہوں، تو ان سے جو ہے وہ نئے سیل بنتے ہیں. اس کو جو ہے وہ اس نے اومنس سیلولا سیلولا کا نام دیا. اس کے بعد 1862 میں لوئس پاسچر نے اس آئیڈیا کا ایکسپیریمنٹل پروف بھی دیا. بایولوجی میں جو سیل تھیوری ہے اس کو بہت ہی اہم نالج قرار دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہی اس کے جو اثرات تھے
रिसर्च की फील्ड में वो बहुत ही ज़्यादा वसी हद तक चले गए, और जो सेल थ्योरी की इनिशियल प्रेजेंटेशन थी वो शिल्डर और शिवान ने पेश की। इसके साथ साथ ही उसने सेल थ्योरी पे जो है वो सेल थ्योरी को मजीद बढ़ाया और उसमें सेल के बारे में डिटेल से बताया। सेल थ्योरी जो अब मॉडर्न फॉर्म में पाई जाती है उसमें कुछ प्रिंसिपल्स हैं। पहला प्रिंसिपल है जी ऑल ऑर्गेनिजम्स आर कंपोज्ड ऑफ वन और मोर सेल्स, कि तमाम के तमाम जो जानदार हैं ये एक या फिर एक से ज्यादा सेल्स से मिलकर बने हुए। दूसरा प्रिंसिपल ये है कि जो लिविंग थिंग्स हैं उनमें जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है वो सेल है, और सेल तमाम ऑर्गेनिजम्स की जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका बेसिक यूनिट है। तीसरा प्रिंसिपल ये है कि जो सेल्स हैं ये प्री एग्जिस्टिंग सेल्स से वजूद में आते हैं, ये तब ही जो प्री एग्जिस्टिंग सेल्स हैं ये डिवाइड होंगे और डिवाइड होने के बाद जो है वो नए सेल्स बना देंगे। नेक्स्ट टॉपिक हमारा सब सेलुलर और ए सेलुलर पार्टिकल्स है। सब सेलुलर और ए सेलुलर जो पार्टिकल्स हैं इनमें जो है वो सेल्स के बारे में बताया हुआ है। फर्स्ट प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग सेल थ्योरी का जो पहला असूल है उसमें सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स या तो एक सेल से मिलकर बने हुए या फिर एक से ज्यादा सेल्स से मिलकर बने हुए हैं, लेकिन यहाँ जो वायरसेस के बारे में बताया हुआ है, वायरसेस में प्रियॉन्स भी और वायरॉइड्स भी शामिल हैं, तो ये सेल से मिलकर नहीं बने हुए इसलिए इनको ए सेलुलर पार्टिकल्स कहा गया। तो ये सब सेलुलर और ए सेलुलर पार्टिकल्स हैं, ये अपना मेटाबॉलिज्म जो है वो अपने अंदर मेटाबॉलिज्म नहीं रखते और ना ही किसी भी किस्म की रिएक्शंस और कोई भी लाइफ एक्टिविटीज कर सकते हैं। इसके साथ साथ लेकिन ये कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे खसूसियात शो करते हैं, यानी कि ये अपने नंबर्स यानी अपनी तादाद को बढ़ा सकते हैं और ये जो करेक्टर्स हैं वो अगली जनरेशन में ट्रांसमिट करते हैं। जाहिर सी बात है जब ये अपने नंबर्स बढ़ाएंगे तो ये अपने करेक्टर्स भी एक जनरेशन से दूसरी में ट्रांसमिट करेंगे। तो ये जो ए सेलुलर पार्टिकल्स हैं इनको फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में से किसी भी किंगडम में जो है वो क्लासीफाई नहीं किया गया है। वायरसेस का अभी भी कोई भी किंगडम नहीं है और ना ही इन्हें किसी किंगडम में ऑर्गेनाइज रखा गया।